نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الصدقة تطفئ الخطية كما يطفئ الماء النار أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدقة دراصل انسانی زندگی کا خلاصہ ہے اور اس بات کا خلاصہ ہے کہ ایک انسان اب اس کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احسانات کا کتنا حق ادا کرنے والا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہ انعامات کو کتنا پہچاننے والا ہے، یہ اس پر کیے گئے احسانات عنایات اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے دوسرے اکرامات کا کتنا شکر ادا کرنے والا ہے. یہ مال جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملا ہے یہ انسان کا اپنا نہیں ہے بلکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کی طرف سے ملا ہے. لیکن احادیث میں آیا ہے ان اللہ مستخلفکم، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں یہاں خلیفہ بنانے والا ہے، تمہیں اس زمین میں چھوڑ دینے والا ہے یہ دیکھنے کے لیے کہ تم کیسے اعمال کرتے ہو، تم یہاں کس طرح کا برتاؤ کرتے ہو اور تمہارا معاملہ یہاں کس طرح رہتا ہے. اور مال کا معاملہ بھی بالکل ویسے ہی ہے کہ ایک انسان کا تعلق اس مال سے بالکل ایسے ہی ہے جیسے کہ انسان کو دوسری چیزیں زندگی میں ملتی ہیں. پانی ہے، یہ انسان کا ذاتی نہیں ہے. ہوا ہے، انسان کا ذاتی نہیں ہے. ویسے ہی مال، یہ بھی انسان کا ذاتی نہیں ہے بلکہ ایک ہاتھ سے آتا ہے دوسرے ہاتھ سے جاتا ہے. چنانچہ احادیث میں آیا ہے: اے ابن آدم، تو خرچ کر اور اس وقت خرچ کر جب کہ تو صحت کے ساتھ ہو اور جب کہ تو تندرست ہو اور تمہیں بالکل تمہارے لیے ممکن ہو کہ تم مال کما سکو، اور اس وقت تو خرچ کر، ورنہ ایک وقت ایسا آ جائے گا کہ اس وقت یہ مال تمہارے ورثہ کا ہو جائے گا اور اس وقت تو کہہ دے گا کہ یہ فلاں کا ہے، یہ فلاں کا ہے، یہ فلاں کا ہے، یہ اس کے لیے ہے، یہ اس کے لیے ہے، اس کے لیے دے دیتا ہوں. یعنی وصیت کرنا چاہے لیکن اس وقت وصیت کا موقع نہیں ہوگا اور وہ مال ورثہ کا ہو چکا ہوگا. معلوم ہوا کہ مال انسان کا اپنا نہیں ہے. اگر انسان کو اپنا مال بنانا ہے تو یہ اسی وقت ممکن ہے جب آدمی اپنے اس مال میں سے کچھ صدقہ کرے. چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے: اتقوا النار ولو بشق تمرۃ، کہ آگ سے بچو چاہے کھجور کے ایک ٹکڑے ہی کے ذریعے سے. کھجور کا ٹکڑا کتنا معمولی ہے کہ ایک کھجور کے بھی کچھ ٹکڑے کر دیے جائیں، اس میں سے ایک ٹکڑا اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کر دیا جائے تو ایک آدمی اس ٹکڑے کے ذریعے سے بھی جہنم کی آگ سے بچ سکتا ہے. چنانچہ حدیث مکمل اس طریقے سے آئی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے: اے ابن، تم میں سے ہر ایک کل اللہ تبارک و تعالیٰ سے کلام کرے گا اس طریقے سے کہ اس کے درمیان اور اس کے رب کے درمیان کوئی تیسرا نہیں ہوگا، کوئی ترجمان نہیں ہوگا. تو اپنے دائیں جانب دیکھے گا تو وہی دیکھے گا جو اس نے آگے بڑھایا ہوگا، اپنے بائیں جانب دیکھے گا تو وہی چیزیں دیکھے گا، وہی اعمال دیکھے گا، صدقات دیکھے گا جو اس نے آگے بڑھائے ہوں گے، اور اپنے سامنے دیکھے گا تو صرف آگ دیکھے گا. گویا کہ اس وقت ضرورت ہوگی انسان کے لیے جو کچھ اس نے اپنی زندگی میں آگے بڑھایا ہوگا. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اتقوا النار ولو بشق تمرۃ، کہ آگ سے بچو چاہے کھجور کے ایک ٹکڑے ہی کے ذریعے سے. یہ صدقہ ایک طرف سے ایک انسان کے مال کو صاف کرتا ہے، اس کے غلاظت کو دور کرتا ہے، دوسری طرف سے ایک انسان کے دل کو بھی صاف کرتا ہے، اس کے خیالات کی پاکیزگی کا ذریعہ بھی ہے اور خود اس کے مال کی بڑھوتری کا بھی ذریعہ ہے. دنیاوی اعتبار سے ہم سوچتے ہیں کہ صدقے کے ذریعے سے ایک انسان کے مال میں کمی ہوتی ہے، حقیقتاً یہ ہے کہ ایک انسان کے مال میں صدقے کے ذریعے سے کمی نہیں ہوتی بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں
ان صدقات کو بڑھا دیا جاتا ہے، حتیٰ کہ اتنا ہو جاتا ہے کہ کھجور کا ایک دانہ اللہ رب العزت کے ہاں احد پہاڑ کے برابر ہو جاتا ہے۔ اور یہ دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہے کہ ایک انسان کا مال بڑھ کر کے اس کی حیثیت اتنی زبردست ہو جائے، یہ اللہ تبارک و تعالی ہی کے ہاں ہے۔ اور یہ اس وقت ہے جب ایک انسان صدق کے دل سے اللہ تبارک و تعالی کی راہ میں خرچ کرے۔ لہٰذا اپنی زندگیوں کا ایک وتیرہ، ایک طریقہ بنا لیں کہ ہم ہر روز کچھ نہ کچھ، ہر دن کچھ نہ کچھ صدقہ کرنے کی نیت بنا لیں، ہر دن کچھ نہ کچھ اپنے لیے آگے بڑھانے والے بن جائیں۔ اس لیے کہ جو کچھ ہم آگے دیں گے وہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں کل ہمیں کام آ جائے گا، باقی جو کچھ باقی رہے گا وہ ورثہ کا اپنا ہوگا، وہ اگر چاہیں تو پھر ہمارے لیے کچھ خیرات کر سکتے ہیں، اگر نہ چاہیں تو نہیں کر سکتے ہیں، ان کو کوئی نہیں روک سکتا ہے۔ لیکن جو آدمی ذاتی طور پر کچھ کر سکتا ہے وہ آدمی اپنے لیے اپنی زندگی ہی میں کچھ آگے بیچ سکتا ہے۔ لہٰذا ایک انسان کو یہی کوشش کرنی ہے کہ وہ اپنی زندگی ہی میں کچھ آگے بڑھانے کی کوشش کرے۔ لہٰذا ایک انسان کو صدقے کے ذریعے سے، خیرات کے ذریعے سے، جس طرح وہ ایک انسانیت کی فکر کر سکتا ہے، امت کی فکر کر سکتا ہے، امت کے ان افراد کی فکر کر سکتا ہے جن تک وہ خود پہنچ نہیں سکتا ہے، لیکن خیراتی ادارے ان تک پہنچ پاتے ہیں۔ لہٰذا اس وقت ہماری ضرورت ہے کہ ہم ان خیراتی اداروں کی، جو ان لوگوں کی امداد کرتے ہیں، ان کو تلاش کرتے ہیں، ان تک پہنچتے ہیں، ان کی ہم امداد کریں تاکہ وہ ان کے پاس پہنچ کر کے ان کے لیے بھی بہتری کا ذریعہ بنے، اور خود ہمارے لیے بھی یہ صدقہ اور خیرات اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں ہمارے لیے ذخیرہ بن جائے اور کل آخرت میں ہمارے یہ کام آ جائے۔ جناب حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے حوالے سے منقول ہے کہ آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میرے پاس یہ بات پہنچی کہ اعمال ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ آرائی کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ کمپٹیشن کرتے ہیں، اور پھر یہ اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ ان میں سب سے زیادہ افضل کون ہے، تو صدقہ ان میں سب سے آگے نکل جاتا ہے۔ لہٰذا ایک انسان کو عبادات کے ساتھ ساتھ صدقات میں بھی بہت آگے بڑھنا چاہیے، اور یہ بالکل نہیں سوچنا چاہیے کہ اگر میں نے مال صدقے میں دے دیا تو کیا ہوگا، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ مال کم ہو جائے۔ حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسماء رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ اے اسماء، تو اللہ کی راہ میں خرچ کرتی رہے بلکہ باندھ کے مت رکھ، اس لیے کہ اگر تو باندھ کے رکھے گی تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے کی طرف سے بھی باندھ کے رکھا جائے گا۔ وہ ہے کہ اگر آدمی خرچ کرتا رہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بھی مزید آتا رہے گا۔ اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو پانی اگر کسی حوض میں رکھا ہوا ہو، اگر باہر سے اس کو خرچ کیا جاتا رہے تو نئے پانی کو آنے کے لیے راہ ملتی ہے، ویسے ہی ایک انسان اگر اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتا رہے تو نیا مال بھی اس کے پاس آتا رہے گا۔ اس لیے کہ صدقے کے ذریعے سے، خیرات کے ذریعے سے ایک انسان کا مال کم نہیں ہوتا بلکہ اس کا مال بڑھتا ہی ہے۔ اور یہ کسی انسان کا مقولہ نہیں بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ کوئی بھی مال صدقے کے ذریعے سے کم نہیں ہوتا ہے بلکہ صدقے کے ذریعے سے اموال میں اضافہ ہی ہوتا ہے۔ لہٰذا ہم آج یہ اس بات کا تہیہ کر لیں کہ اللہ کی راہ میں مختلف طریقوں سے، جس طریقے سے بھی ہمیں ممکن ہو سکے، ہم اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے بن جائیں تاکہ کل ہمارے لیے یہ مال ہمارے لیے سفارش کا ذریعہ بن جائے، اور ہمارے لیے کل یہ جنت میں پہنچانے کا ذریعہ بن جائے، اور کل جنت کے مختلف دروازوں سے ہمارے لیے دخول کا یہ ذریعہ بن جائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضامندی کا یہ ذریعہ بن جائے، اور جو ہم نے مختلف طریقے سے گناہ کیے ہوتے ہیں ان گناہوں کو بجھانے کا یہ ذریعہ بن جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔